अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, फिट होंगे, मज़े में होंगे। आज है जुम्मे का दिन, 12:30 बजे बच्चों को छुट्टी होती है। बच्चे अभी अभी स्कूल से आए हैं और मैंने उनके कपड़े प्रेस करना शुरू कर दिए हैं। अपने और इनके बाबा के मैंने प्रेस कर लिए थे कि जुम्मे का दिन है तो इसलिए फिर अपने पहले कर लूँ, तो बच्चों के इसलिए बाद में किए कि मुझे फिर थोड़ा सा और किचन का काम पड़ गया था तो वो मैंने किए हैं। तो फिर बच्चों के कपड़े प्रेस करने के बाद साथ को जब मैंने उनके कपड़े प्रेस करके दिए हैं तो मैंने उनको कहा है कि नहा ले, टीथ ब्रश करें और उसके बाद नेल्स वगैरह जो उनके अगर थे बड़े हुए तो उन्होंने कट किए, नहा धो के फिर उन्होंने कपड़े जो है अपने पहन लिए। और फिर मैंने आयज़ा के जल्दी जल्दी कपड़े प्रेस किए हैं और आयज़ा ने अपने कपड़े प्रेस करके जो है वो पहने। उसके बाद मैंने और आयज़ा ने जो है हम दोनों ने इकट्ठे नमाज़ पढ़ी है, क्योंकि इनके बाबा का होता है कि अब माशाल्लाह आयज़ा भी बड़ी हो गई है तो मैं जैसे साथ पे सख्ती कर रही होती हूँ कि भाई मस्जिद करीब है तो आपने नमाज़ नहीं छोड़नी है। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम जहाँ पे भी जाते हैं, रेंट पे जाएँ या अपना घर था, तब भी हमारे घर के पास मस्जिद थी। तो अब भी जो है मस्जिद करीब होती है तो फिर मैं साथ को मतलब कहती हूँ इस चीज़ का कि आप नमाज़ पढ़ने जाया करो, तो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ा करो। तो साथ माशाल्लाह से 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने के लिए मस्जिद जाते हैं माशाल्लाह। और कहीं पे स्किप भी कर देते हैं तो वो फिर मैं कारी साहब को उनके जो है उनके बाबा से कहलवा देती हूँ कि भाई आप इनको कहें कि 5 वक्त की नमाज़ पढ़ें। तो जुम्मे का दिन जो है वो माशाल्लाह से मैं वैसे भी कोशिश करती हूँ। मेरी एक बहुत प्यारी फ्रेंड है जो कि मैंने उसको देखा था, मैं पहले नहीं ये पाबंदी करती थी कि हर नमाज के बाद जैसे फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा है, इस पे मैं एक सूरत नहीं पढ़ती थी। लेकिन फिर जब मैंने अपनी फ्रेंड को देखा तो वो मतलब हर नमाज के बाद एक सूरत भी पढ़ती थी। तो फिर उसने मुझे सारी सूरतें बताई कि ये सूरतें हैं जो तुमने पढ़नी है। फ़जर के बाद मेरी कोशिश होती है कि मैं सूरह रहमान पढ़ूँ, असर जो ज़ोहर है उसके बाद सूरह यासीन पढ़ती हूँ और असर के टाइम पे मैं सूरह तगाबुन और मगरिब के टाइम पे सूरह वाक़िया और इशा के टाइम पे मैं पढ़ती हूँ सूरह मुल्क। तो ये सूरतें हैं जो 5 नमाज़ों के साथ आप पढ़ सकते हैं। और जुम्मे के दिन के जो ख़ास वज़ाइफ वग़ैरह है वो भी आप कर सकते हैं। तो जुम्मे की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं वैसे जैसे ही मुझे होता है कि अब जुम्मा स्टार्ट हो गया है, फ़जर के टाइम पे या किसी टाइम पे मेरी आँख खुलती है तो मेरा होता है कि मैं दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर देती हूँ। वैसे डेली रूटीन में भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह ताला की ज़ात है कि ये दुरूद शरीफ की वजह से ही अभी तक हम लोग अपने उस ज़ात ने अपने हिफ्ज़ मान में रखा हुआ है हमें। तो मैं इस चीज़ को पढ़ा वो मतलब दिल में मेरे चीज़ ये है कि हमने दुरूद शरीफ बहुत ज़्यादा पढ़ना है। तो मैं अपने बच्चों को भी ताकीद करती रहती हूँ कि आप लोगों ने भी दुरूद शरीफ जो है वो नहीं छोड़ना। तो मुसलसल दुरूद शरीफ पढ़ते रहें तो जुम्मे के दिन अगर आप पढ़ेंगे तो ज़्यादा उसका आपको वो होगा। तो दुरूद शरीफ जो है ना, दुरूद इब्राहिमी पढ़ना सारी नफली इबादतों से अफजल है। तो कसरत करने वाले जो है ना उनकी कब्र की मट्टी जो है ना वो उनको नहीं खाएगी और ना कीड़े। तो 3 दिन तक जो है ना फरिश्ते वो भी आपके गुनाह नहीं लिखते हैं। तो ये मतलब बहुत फजीलत है दुरूद शरीफ पढ़ने की। और जो क्या कहते हैं नमाज है उस टाइम पे आपने क्या करना है कि जो जुम्मा की नमाज़ है उसके बाद जुम्मे से जुम्मा तक आपने क्या करना है कि पढ़नी है वल्लाहु खैरुर राज़िकीन की 100 मरतबा तस्बीह आपने पढ़नी है। और ये तस्बीह जो है आप किसी भी आपके कोई भी मसाइल हैं उस के टाइम पे आप पढ़ सकते हैं। मतलब अगर किसी की शादी नहीं हो रही, किसी के बच्चे नहीं हो रहे, किसी के मतलब जो भी आपके मसाइल हैं आप उसमें ये तस्बीह पढ़ सकते हैं। तो आपके रिस्क में कमी है, आपके घर में कोई और मसाइल हैं, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तो बच्चों में कोई आपस में लड़ाई झगड़ा है, तो आप जो है ना ये सूरह कह रही हूँ जो वल्लाहु खैरुर राज़िकीन वो आप पढ़ सकते हैं। तो ये तस्बीह जो है आपने 100 मरतबा पढ़नी है और एक जुम्मे से दूसरे जुम्मे तक आपने ये तस्बीह पढ़नी है। तो उसके बाद तस्बीह ये वाली पढ़ लें जब उसी जगह पे आपने बैठ के पढ़नी है जब आप जुम्मे की नमाज़ पढ़ेंगी। ये आपको मैं सूरह ये दिखा रही हूँ, 8 सूरह दिखा रही हूँ। ये माशाल्लाह मेरी वही फ्रेंड जो हैं जिनका मैं ज़िक्र कर रही हूँ, ये माशाल्लाह से मुझे उसने दिया था 8 सूरह। और मैं जुम्मे के दिन कोशिश करती हूँ कि मैं इसी से पढ़ूँ। और उनके जो ससुर हैं ये उसने मुझे हदिया किया था और अपने ससुर के लिए वो हर दफ़ा जो है हदिया करते हैं। तो सारा इसाले सवाब जो है वो उनको और जो मरहूमीन हैं वो उनको जाता है। तो आप कोशिश करें कि जुम्मे के दिन जो है ये पढ़ें सूरतें वग़ैरह और सूरह यासीन, सूरह कहफ़, ये सूरतें जो हैं इनकी पाबंदी करें। मैं भी माशाल्लाह शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ती हूँ। और मंज़िल जो है अगर वो किसी को पता है कि मंज़िल जो है वो कोशिश करें कि डेली, मुझे किसी ने कहा था कि आप डेली पढ़ें, तो मैं भी मतलब डेली तो नहीं पढ़ पाती लेकिन जब होता
ہوتا ہے میرا کہ جیسے جمعے والے دن ہے اس دن پڑھ لی، اور کوشش کرتی ہوں کہ ڈیلی بھی پڑھ لیا کروں، لیکن اگر نہیں میں پڑھ سکتی تو میں آپ سب سے کہوں گی کہ آپ ضرور ڈیلی پڑھیں۔ اور عصر کے بعد جو ہے وہ بھی آپ نے 3 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 100 مرتبہ جو ہے آپ نے پڑھنا ہے یا رحمانو کی تسبیح پڑھنی ہے 100 مرتبہ، اور وہ اس کے بعد آپ نے دوبارہ درود ابراہیمی 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ اور مختلف صورتیں وغیرہ جو ہیں وہ جمعے کے دن آپ پڑھیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں آپ کے تمام کام جو ہیں وہ اس میں آسانی کرے گا۔ اور شکر الحمدللہ، میں آپ کو یقین کریں کہ میں درود شریف کی بہت پابندی کرتی ہوں، شکر الحمدللہ، تو جس کی وجہ سے میرے بہت سے کام جو ہیں جو رکے ہوئے ہوتے ہیں وہ ہو جاتے ہیں، اور یہ میں نے آزمائی بھی چیز ہے، میں آپ کو اس وجہ سے بتا رہی ہوں کہ جب آپ جمعے والے دن یہ پابندی کریں گے نا، اسپیشلی جمعے والے دن، اس لیے کہہ رہی ہوں کہ جمعے والے دن تو آپ کو پتہ ہے کہ درود شریف بھیجنا اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ، اس کی جمعے والے دن جو ہے نا وہ ایک نفلی عبادت ہے، اور زیادہ افضل اس دن آپ کو مطلب ثواب جو ہے بہت زیادہ ملے گا۔ تو باقی ڈیلی روٹین میں بھی آپ کوشش کریں کہ درود شریف پڑھیں، اور جو نماز وغیرہ ہماری چھوٹ جاتی ہے تو اس میں بھی آپ کو فائدہ ہوگا، نماز وغیرہ بھی جو ہے وہ اس میں پابندی ہوگی، تو جمعے والے دن یہ کوشش ضرور کریں۔ اور بہت سے اور بھی وظائف ہیں جو میں انشاءاللہ وقتاً فوقتاً آپ کو ہو سکے گا کہ جمعے والے دن میں آپ کو بتا دوں گی، یا مطلب میرا جب ہوگا تو میں انشاءاللہ میں اپنے ویورز کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ تو آپ بھی کوشش کیجیے گا کہ مختلف وظائف جو ہیں وہ کوشش کریں کہ جمعے والے دن جو ہے اگر ہو سکے تو وہ پڑھیں، اور کوشش کریں کہ سب سے زیادہ تو درود شریف پڑھیں، باقی اتنی زیادہ کسی چیز پہ فوکس کرنے کی وہ نہیں ہے۔ درود شریف وغیرہ آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن مطلب فوکس کرنے کا اس لیے کہہ رہی ہوں، فوکس آپ کرنا چاہتے ہیں تو اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو آپ پڑھیں، لیکن درود شریف جو ہے وہ افضل ہے، اور درود شریف جتنا آپ پڑھیں گے نا آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ تو یہ میں پڑھی تھی ابھی قرآن پاک میں نے نہیں کھولا تھا ابھی، تو میں نے یہ 8 سورہ جو ہے اس سے میں سورہ کہف پڑھی تھی، پہلے میں سورہ فاتحہ پڑھی اور اس کے بعد میں نے سورہ کہف پڑھی۔ سورہ کہف پڑھنے کے بعد میں نے جو ہے اس کے بعد باقی قرآن پاک میں سے قرآن پاک کھولا، اور اس میں سے میں نے جو صورتیں ہیں باقی وہ میں نے پڑھی۔ تو فرینڈز اسی طرح آپ بھی باقی صورتیں وغیرہ جو ہیں جمعے والے دن کوشش کریں کہ سورہ کہف لازمی پڑھیں، اور اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو لائک شیئر کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ جمعے والے دن کی جو میں نے آپ کو بتائی ہیں تسبیح وغیرہ بتائی ہے وہ بھی کوشش کریں کہ آپ پڑھیں، اور بھی بہت ساری آپ جمعے والے دن 100 مرتبہ جو ہے اللہ کی تسبیح جو ہے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، چلتے پھرتے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو اور جو ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم، یہ بھی آپ 100 مرتبہ چلتے پھرتے پڑھ سکتے ہیں، تمام گناہ آپ کے اس سے معاف ہو جائیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم، اپنے بندے پر بہت زیادہ کرم کرتا ہے، تو آپ معاف تو وہ کرتا ہی ہے، رحم تو وہ کرتا ہی ہے، لیکن اپنا ہم سب پر اپنا کرم کرے۔ جو ہمارے ملک کے حالات چل رہے ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ سیلاب، جو اتنی بارشیں ہو رہی ہیں، تو جو علاقے ہیں ہمارے سندھ کی سائڈ پہ جو ہے وہاں پہ کس قدر سیلاب وغیرہ اتنے آئے ہوئے ہیں، جو انڈیا نے پانی چھوڑ دیا ہے ستلج وغیرہ کی سائڈ پہ، تو وہاں پہ مطلب جو بہت زیادہ لوگ جو ہیں اس میں آ گئے ہوئے ہیں، سیلاب کی زد میں آ گئے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان پر اپنا رحم کرے، اپنا کرم کرے ان پر۔ اور باقی جو ملک کے حالات ہیں، جو مہنگائی اس قدر ہے، تو اس کے لیے بھی میں مطلب خصوصی میں کہتی ہوں کہ سب کو دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم پر، ہم سب مسلمان بھائیوں پر، یہ صرف پاکستان میں نہیں، یہ عالمی مسئلہ ہے، اور ساری دنیا ہی جو ہے وہ اس وقت مہنگائی کی لپیٹ میں ہے، لیکن مطلب جو مطلب افورڈ کر سکتے ہیں وہ تھوڑا سا کم اس چیز میں آئے ہیں، لیکن جو زیادہ غربت میں ہیں، جن کا مطلب کمانے والا بھی جو ہے وہ اتنی کمائی نہیں کر پا رہا، وہ زیادہ اس چیز میں ہیں۔ تو درود شریف کی برکت سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ پر بہت زیادہ کرم کریں گے، تو جمعے کے دن زیادہ کثرت درود شریف کی زیادہ کثرت سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا بہت زیادہ کرم کریں گے۔ تو اپنے جو ہے کیا کہتے ہیں پیاروں کے لیے جمعے والے دن اور جمعرات والے دن جو ہے، جمعرات کا دن جو ہے بہت بڑا ہے ماشاءاللہ، تو اپنے جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں آپ کے بزرگ وغیرہ، تو ان کے لیے بھی جمعے والے دن خصوصی، جمعرات والے دن زیادہ خصوصی دعائیں ان کے لیے جمعرات والے دن بھی کیا کریں، اور ان کو دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ ان کے لیے سورہ یاسین اور سورہ ملک، یہ 2 صورتیں جو ہیں وہ پڑھیں، اور سورہ واقعہ جو ہے وہ کہتے ہیں رزق میں اضافے کے لیے پڑھی جاتی ہے، اور سورہ جو ملک ہے وہ
وہ پڑھی جاتی ہے قبر میں جو ہے اس سے اس کی روشنی اس سے ہوگی، قبر کی روشنی جو ہے وہ سورہ ملک کی وجہ سے آپ کی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے آپ کی انگلیوں پہ جو آپ پڑھتے ہیں تسبیح پڑھتے ہیں سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر، تو 33 بار آپ نے سبحان اللہ پڑھنی ہے، 33 بار آپ نے الحمد للہ پڑھنی ہے، اور 34 بار آپ نے اللہ اکبر پڑھنا ہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کی قبر میں یہ انگلیاں بھی جو ہیں آپ کی یہ بھی روشنی کا باعث بنیں گی۔ تو اسی طرح آپ لوگ بہت ساری چیزیں ہیں جو میں ابھی میرے مائنڈ میں نہیں ہیں، وہ بھی میں اپنے ویورز کے ساتھ انشاءاللہ شیئر کروں گی، اور آپ سب سے ریکویسٹ کروں گی کہ میری ویڈیو پسند آئے، جو میں نے آج کوشش کی ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ اپنی یہ چیزیں شیئر کروں، تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اگر پسند آتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں، اچھی اچھی دعائیں دیں مجھے، اور اپنے پیاروں کو دعائیں دیں، اور میں بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ دعا میں یاد رکھوں گی، اور ویڈیو پسند آئے تو ضرور آپ نے اچھے کمنٹس کرنے ہیں، اور بیل کے بٹن کو پریس کرنا ہے۔ سمجھ نہیں آتی انسان کے بار بار ہم لوگ کیا بولے جلدی جلدی، تو عادت بھی نہیں ہوتی ہے اس وجہ سے، تو اس وجہ سے اکثر وہی جملہ جو ہے دوبارہ سے رپیٹ ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے معذرت اگر آپ کو کوئی چیز بری لگے تو۔ ابھی یہ جو ہے میں صورت بارہ جو ہے وہ پڑھ رہی ہوں اور آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔